मोहम्मद आरिफ अंसारी साहब, आप मोमिन कॉन्फ्रेंस बिहार के जनरल सेक्रेटरी हैं। फॉरबिसगंज में जो पुलिस फायरिंग हुई है जिसमें जो 4 लोग मरे हैं फॉरबिसगंज में, उस पर ओवरऑल जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लीडरान हैं, मुस्लिम तंजीमें हैं, उनका जो रवैया रहा है उसको आप किस नज़र से देखते हैं, क्या असेसमेंट है आपका? ये तो बड़े अफसोस की बात है। फॉरबिसगंज का जो मामला है वो बड़ा ही संगीन मामला है। सिर्फ 4 मुसलमानों को मारने की बात नहीं है, इससे पहले देखो जो अररिया में जो उसी बगल में जो पुरसा कांटा गांव में जो हुआ वो भी मामला बड़ा ही संगीन मामला था। लेकिन मुसलमानों का अफसोसनाक रवैया ये रहा कि उसको भी लोगों ने उस ढंग से नहीं उठाया, नतीजे आज उसका भी कुछ नहीं हुआ। फिर ये मामला, मैं इसको इस नज़र से देखता हूँ, ये सिर्फ एक मामला नहीं है बल्कि मुसलमानों का मोराल डाउन करने के लिए सोचे समझे प्लान के तहत ये काम किया जा रहा है। लेकिन मुसलमान जो या वो तंजीमें हों या अफराद हों वो इस पर गौर नहीं कर रहे हैं, इसको नहीं सोच रहे हैं, या तो वो बिके हुए हैं। यहाँ तक कि हमारे उर्दू अखबार का जो रवैया है बड़ा ही अफसोसनाक रवैया, हिंदी अखबार ने बल्कि गर्चे के से ज़रा अच्छा काम किया है, अच्छा लिखा फिर भी, लेकिन उर्दू अखबार में अच्छा, बल्कि मैंने कई जगह एक प्रेस रिलीज वगैरह उन्होंने जारी की है तो उर्दू अखबार ने जिस इन्फॉर्मेशन से ताल्लुक से या इस सरकार के ऊपर उन्होंने कुछ चोट की है, कुछ उसमें तनकीद की है, तो जुमलों को हटा दिया है, उसको हटा कर काफ़ी माइल्ड कर बिल्कुल उसके मामले को निकाल करके थोड़े से तब जाकर हमारे वो प्रेस रिलीज भी छापते हैं। जी आरिफ अंसारी साहब, क्या वजह हो सकती है कि मुस्लिम तंजीमों के रहनुमा बिहार में जी वो खुल कर नहीं आए और स्ट्रांगली उन्होंने कंडेम नहीं किया, क्या वजह हो सकती है? देखिए उसकी पहली वजह तो ये है कि मुसलमानों के अंदर ये एक जज्बा परवान ये चढ़ गया है या तंजीमों के अंदर जज्बा परवान चढ़ गया है कि हम हुकूमत से करीब हो जाए, हुकूमत से कुछ मुराद हासिल कर लें। ये जज्बा जो है बहुत ही ख़तरनाक जज्बा है, सही बात नहीं करते, इंसाफ की बात नहीं करते और अपने हकों की बात नहीं करते, सिर्फ उनके कासेलेसी के लिए चापलूसी के लिए ये करके हमें ओहदा मिल जाए, हमें लाल बत्ती मिल जाए, हम जरा चीफ मिनिस्टर की निगाह में जरा आगे ऊँचा हो जाए, बस यही चाहते हैं, कौंसिल में चले जाए, राज्यसभा में चले जाए, इसकी भाग दौड़ बस्ती मच गई है उनको। या फिर अब तो इलेक्शन के ज़माने में ये आपने देखा भी होगा तो कुछ कहने की बात नहीं है, ढकी चीज बात नहीं है कि पैसे के लिए हमारे जो हम क्या नाम बताए कहेंगे कि कुछ खानकाहों के जो दौड़ भाग दौड़ रही उनके आगे पीछे, बड़े बड़े मदारिस के जिम्मेदारों की जो भाग दौड़ रही है चीफ मिनिस्टर के आगे पीछे, ये तो ढकी छिपी बात नहीं है। ये तो बड़ा अफसोस की बात है कि हमें जो उम्मत के इस पे इसलाह के लिए, उम्मत के फलाह के लिए जो काम करना चाहिए वो काम ना करके अपनी जेब की इसलाह, अपनी जेब की फलाह के लिए लोग काम कर रहे हैं, ये बड़ा अफसोस है। जी आरिफ अंसारी साहब, आप मोमिन कॉन्फ्रेंस बिहार के रहनुमा हैं, फॉरबिसगंज के जिस इलाके में वो फायरिंग हुई है जी, भजनपुर है, वहाँ 100% आबादी मुस्लिम है और मुसलमानों का वो हिस्सा वहाँ पे बसता है जो बहुत कमज़ोर है हर लिहाज से, माशी तालीमी लिहाज से बहुत बहुत कमज़ोर है, तो मुस्लिम कम्युनिटी के उस हिस्से यानी उस तबके की जो नुमाइंदगी लोग कर रहे हैं, बहुत सारे लीडरान हैं बिहार में, भी लीडरान हैं, ख़ुद हुक्मरान पार्टी से भी ताल्लुक़ रखने वाले ऐसे लोग हैं जो मुसलमानों की उस कम्युनिटी यानी उस सेक्शन का जो विक्टिम है इस फायरिंग का अंसारी बिरादरी, उनकी तर्जमानी का दावा करते हैं, उनका रवैया क्या रहा है? देखिए जहाँ तक उस इलाके की बात है और जहाँ ये वारदात हो रही है, इससे पहले जो वारदात हुई है वो इंतहाई गरीब तबके के लोग, मैं इसको दूसरी निगाह से देखता हूँ, मैं देखता हूँ हुकूमत की सोची समझी पॉलिसी है कि पहले समाज के या मुसलमानों के जो वीकर सेक्शन है, चलो उसके जो वीकर सेक्शन है उनको पहले दबाया जाए ताकि इससे समाज के मुसलमानों के दबाने के बाद जाएगी, इस तरह के वाक़ तो होते रहते हैं और ये दो ही वाक़ नहीं, इससे और भी ज़्यादा वाक़ हो सकते हैं और इसी इन्हीं लोगों में होंगे, ताकि समाज में आम मुसलमानों में आम बातें फैल जाएगी, इस तरह के वाक़ तो होते ही रहते हैं। जब इस तरह का रुझान जब पैदा हो जाएगा तो फिर मुसलमानों को जो बड़े तबकात हैं जो या अफराद हैं उनके ऊपर गाह बगा रफ्ता रफ्ता कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि तो ये जो सेक्शन होगा मुसलमानों का, ये बड़ा सेक्शन है मुसलमानों का गरीब तबका का, ये फिर खामोश हो जाएगी। जब उनके ऊपर कार्रवाई होगी तो फिर ये खामोश, चूँकि इनके ऊपर कार्रवाई हो रही तो वो खामोश हैं, तो फिर वो उन तबकात की वजह कार्रवाई होगी तो यह खामोश रहेंगे और इस तरह से मुसलमान पूरी तरह अंडर एस्टिमेटेड हो जाएंगे बिहार में, और मुसलमान का वही गुजरात वाला जो हाल है वही हाल मुसलमानों का आराम से क्या जाएंगे। मेरा सवाल ये था कि आरिफ अंसारी साहब, जो विक्टिम है उस गांव के जो लोग हैं, उस कम्युनिटी का जो की नुमाइंदगी का जो लोग दावा कर रहे हैं,
ان کا رویہ کیا؟ ہاں ان کا رویہ دیکھیں، ان کا رویہ یہی ہے کہ وہ بیچ لیے، خرید لیے گئے ہیں یا بک گئے ہیں، وہ چند پیسوں کی اس میں آ کر کے، جیسے سننے میں جیسے آیا اخبارات کے ذریعے یا بعض لوگوں کے ذریعے جو بات سننے میں آتی ہے کہ کچھ لوگوں نے جب ان کو جا کر کہا کہ بھائی ایف آئی آر درج کراؤ، یا کچھ لوگوں نے بات کرنی چاہیے کچھ نمائندوں نے جا کر کے، تو وہ سامنے ہی نہیں آتے وہ لوگ، نہ ان کے جو لیڈران ہیں وہ بھی سامنے نہیں آتے، اور جو وکٹمس ہیں یا جو متاثرین ہیں وہ تو ڈر سمیت بیچارے ہیں ہی، تو جو لوگ ان کے جو لیڈران لیڈرشپ کے دعوات کرتے تو ان کو تو آگے آنا چاہیے تھا، لیکن چونکہ بک گئے ہیں وہ، اپنی جیب کی فکر کر رہے ہیں، ان کے غریبوں کی فکر نہیں کر رہے ہیں۔ عارف صاحب، آپ بہار میں رہتے ہیں، بہار کے پالیٹکس کا آپ کو اندازہ ہے خوب اچھی طرح سے، یہاں آپ کو پتہ ہے کہ چاہے لالو کا زمانہ ہو یا نتیش ہو، یہ سب نے مسلم کمیونٹی کو بانٹ کر رکھا ہے، کئی ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہے، ذات کے نام پر، کاسٹ کے نام پر انہوں نے بانٹ رکھا ہے، اور لگ بھگ ہر ذات اور ہر کاسٹ سے انہوں نے ایک خود ساختہ لیڈر کو اٹھایا ہے، اس کو پروموٹ کیا ہے، جی ٹھیک ہے، اور وہ اپنے آپ کو دعویٰ کرتے ہیں کہ جیسے کہ مسلمانوں میں رائین ہیں، انصاری ہیں اور دوسرے طبقات ہیں، ان سب میں خود نتیش نے بھی، لالو نے بھی ایسے لیڈروں کو اٹھایا ہے، ان کو پروموٹ کیا ہے، راجیہ سبھا لوک سبھا تک پہنچایا ہے۔ یہ جو فاروق گنج کا معاملہ ہے، اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو حکمراں جماعت سے تعلق رکھنے والے ایسے لیڈران جو مسلمانوں کے ڈفرینٹ کاسٹ کی نمائندگی کا دعویٰ کرتے ہیں، ان کا رویہ کیا رہا ہے؟ دیکھیے، ان کا رویہ صرف یہ ہے کہ حکومت سے مجھے کچھ حاصل ہو جائے، اس پہ اس کی نگاہ، ان کی نگاہ اس طرح کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، فاروق گنج کے مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، ان کی صرف ایک ہی، ان کا ایک ہی منشا ہے کہ چیف منسٹر نگاہ میں جناب سرخر ہو جائیں، ان سے کچھ ہمیں حاصل ہو جائے، بس اس کی بھاگ دوڑ۔ یہ تو بڑا افسوس کی بات ہے، یہ تو اتنے افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کا اپنے کو کم سے کم، نہ دوسروں کے لیے، تو اپنی کمیونٹی کے بارے میں سوچنا چاہیے، خود انصاری برادری کے لیڈروں کا حال یہی، وہ آگے نہیں آ رہے ہیں۔ تو آپ کچھ نام بتائیے جو انصاری برادری کے لیڈران ہیں، جیسے علی انور انصاری ابھی ایم پی ہمارے ہیں، راجیہ سبھا ہیں، ان کو تو برادری کے لیے کم سے کم، یا کم سے کم غریب مسلمانوں کے لیے تو زوردار دعویٰ اٹھانی چاہیے تھی، ایک لفظ بولنے کو تیار نہیں ہے، پھر آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم انصاریوں کے لیڈر ہیں اور مسلمانوں کے لیڈر ہیں، تو آپ تو اپنی برادری کے کیا کہتے ہیں کہ یہ نہیں کر پا رہے ہیں، لیڈرشپ نہیں دے پا رہے صحیح، تو گوچے مسلمانوں کی لیڈرشپ آپ کیا دے پائیں گے؟ یہ تو بڑا، جیسے سلیم پرویز صاحب ہیں، انہوں نے تو یہ کہا کہ آپ نے یہ ذمہ داری پوری کر دی کہ اپنے لوگوں کو، کچھ لوگوں کو وہاں بھیج دیا، اور وہاں سے آ کے اخبارات میں ایک رپورٹ شائع کر دی، لیکن کیا ہوا اس سلسلے میں ہمارا آپ کے سامنے، اگر یہی چیف منسٹر ہمارے ہیں، اگر یہ اگر زوردار طریقے سے اپنی بات کو وہاں رکھتے تو ایسا تو نہیں تھا کہ چیف منسٹر کچھ پہ ایکشن نہیں لیتے، سمجھتے انہوں نے کچھ کیا نہیں ہوگا۔ مومن کانفرنس بہار نے کس طرح کا ایکشن لیا اس فاروق گنج فائرنگ پہ، اور آگے کیا پروگرام ہے؟ دیکھیے، ہم تو مومن کو مطلب بہار کا جہاں تک معاملہ ہے، ہم تو حکومت کے اس میں تو ہے نہیں کہ کاسلیسی تو ہم کر نہیں رہے ہیں، ہم نے اس سے کہلا پیدل مارچ کیا، دوسری تنظیموں کو ساتھ لے کر، اکیلے ہی نہیں بلکہ کچھ دوسری تنظیموں کو ساتھ لے کر کر کے، اس میں مسلم بھی تھے، غیر مسلم بھی تھے، ہم نے پیدل مارچ کیا، ہم نے احتجاج کیا، اس کے علاوہ ہم نے پریس ریلیز بھی جاری کیے۔ اب ہمارا پورا پروگرام یہ ہے کہ کچھ مسلم تنظیموں کو ساتھ مل کر کے ہم وہاں بھی جائیں گے، وہاں بھی لوگوں کو سنیں گے، اور اس کے بعد چیف منسٹر سے ملاقات کریں گے، مطالبہ کریں گے، اگر ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہیں تو پھر اس کے لیے آگے ہم سڑک پہ اتریں گے۔ مومن کانفرنس کا مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا مطالبہ یہ ہے، پہلی بات کہ وہاں کے جو مجھے جو مہلوکین ہیں ان کو تو معاوضہ دیا، کم سے 15 لاکھ فیصد معاوضہ ان کو دیا جائے، حالانکہ معاوضہ یہ نہیں لیکن کمپنسیشن کے طور پر معاوضہ ان کو 15 لاکھ روپے دیے جائیں، جو مجروحین ہیں ان کو 5 لاکھ روپے فیصد دیے جائیں، یہ تو ایک چیز ہے وقتی تو اس کے لیے، لیکن اصل مطالبہ ہے کہ جو راستہ ہے وہ چونکہ سرکاری راستہ ہے، پی ڈبلیو ڈی کا راستہ ہے، اور وہ کوئی اس کو بند کر نہیں سکتا ہے، چونکہ پی ڈبلیو ڈی نے جب بھو ارجن ڈپارٹمنٹ کو جگہ دی نہیں ہے، راستہ اس کو نہیں دی ہے، تو پھر اس کو کوئی کسی کو الاٹ ہو نہیں سکتی، جب الاٹ ہو نہیں سکتی تو راستہ بند ہو نہیں سکتا، تو وہ راستہ جیسا تھا ویسا چالو رہنا چاہیے، یہ پہلا یہ مطالبہ ہے، اور راستہ چالو کیا جانا چاہیے، ایک بات یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو کہتے ہیں کہ جن لوگوں کی زمینیں لی گئی ہیں اس کے معاوضے صحیح قیمت میں نہیں دیے گئے، ان زمینوں کی قیمت صحیح قیمت لگا کر ان کو صحیح معاوضے ان کو دیے جائیں، ان کے اس کے حساب سے دو تو یہ ہو گیا۔ تیسری بات یہ وہاں کی جو ایس پی ہے جس کی موجودگی میں گولی چلی ہے، ابھی تک کسی ایف آئی آر میں یا کسی چیز میں اس کو مجرم قرار نہیں دیا گیا، اس کو بھی مجرم قرار دے کر قتل کا مقدمہ اس کو بھی قائم کیا جائے، ایک تو یہ ہے، اور باقی ایس ڈی او ہیں یا دوسرے پولیس والے ان سب پہ قتل کا مقدمہ کچھ قائم ہو بھی چکے ہیں اور کیا جائے گا، یہ ایک ہمارا مطالبہ ہے۔ دوسری بات یہ جو جانچ ہماری جو بٹھا دی گئی ہے اس سے کچھ نہیں ہوگا بلکہ سی بی آئی جانچ اس نے کیا جائے،
इसलिए कि जो अदालतें जहाँ जो बैठाई बिठाई गई है तो जांच की तरफ